बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अचानक आखिर हुआ क्या कि मलिक रियाज साहब के हवाले से हुकूमत, नैब सब सोए हुए थे। ये अचानक क्यों जाग रहे हैं? वजह क्या है? सब क्या हो रहा है? अब हम आपके लिए लाए हैं अंदर की खबर। असल खबर है क्या जनाब? असल हकीकत यह है कि मलिक रियाज साहब का अभी जो बयान आया है उसने जो थरथरली मचाई है वो अपनी जगह, मगर इसके पीछे एक बैकग्राउंड है। अभी तो मलिक रियाज ने कहा ना कि मुझ पर गवाही डालने के लिए दबाव है, मैं नहीं गवाही दूंगा, और वो हवाला दे रहे हैं अल-कादिर ट्रस्ट का ही कि इमरान खान के खिलाफ गवाह बन जाओ। ये तो सबको पता है, पहले से उन पर दबाव था, लेकिन उनको पहले कुछ नहीं कहा गया। जब ये केस बनाया गया उस वक्त वो पाकिस्तान में हो, उसके बाद लंदन चले जाएं, फिर वो यूएई चले गए, तो उस वक्त कोई ज्यादा बात नहीं की। बस ये कि जी वो वादा माफ गवाह बन जाए, उन पर दबाव था, अच्छा उन्होंने नहीं बने तो उसके बगैर इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई चलती रही। अब कहा गया है कि जी मलिक रियाज के खिलाफ कार्रवाई होगी। अतातारण कह रहे हैं। अब मियां नवाज शरीफ साहब के करीब तरीन साथी मलिक रियाज, जो जरदारी और नवाज शरीफ के दरमियान डीलें करवाने वाले, उनके बारे में अतातारण बात करेंगे। उनकी औकात है कि मियां नवाज शरीफ वो शख्स है जिनसे मलिक रियाज मिलता है जब मियां नवाज शरीफ यूएई जाते हैं, यानी पाकिस्तान आने से पहले जो मुख्तलिफ दौरे करते हैं मुल्कों के, और वहां कहा जाता है जी अरबों डॉलर मियां नवाज शरीफ लेकर आएंगे, और यहां वजीर आजम बनने आ रहे थे वो, उस वक्त रोल्स रॉयस में बैठकर गए थे मलिक रियाज। वो वीडियो भी आई थी, दुनिया की महंगी तरीन गाड़ी मलिक रियाज गए मियां नवाज शरीफ से मिलने। कौन नहीं जानता कि मियां नवाज शरीफ से कितना करीबी ताल्लुक है मलिक रियाज का, जरदारी खानदान से कितना ताल्लुक है। बिलावल हाउस जो लाहौर में बनाया गया बहरिया टाउन में, वो किसने बना कर दिया है, किस तरह से उसमें जरदारी साहब आते हैं, रहते हैं, सारी मसरूफियत वहां पर होती है। इतना बड़ा आलीशान वो महलनुमा घर बिलावल हाउस। फिर कराची में बहरिया टाउन क्या जरदारी साहब की मर्जी के बगैर बन गया है। लाहौर में बहरिया टाउन इतना बड़ा बना, वो क्या पंजाब हुकूमत जो उस वक्त थी उसकी मर्जी के बगैर बन गया। फिर जाती उमरा रिहाइशगाह, उसके पास ही एक और बहरिया टाउन है, वो क्या शरीफ खानदान जो उनके महल्लात हैं जाती उमरा में, जहां आजकल मियां साहब तजीर आरिश में मसरूफ है, उनके बगैर बन गया। तो कहानी पीछे कुछ और है, वो हम आपको बताते हैं। असल में हुआ यह है कि मलिक रियाज साहब ने एक तवील पॉडकास्ट रिकॉर्ड करवा दिया है। मैं आपको बड़ी खबर दे रहा हूं, और उसमें सारे पर्दा नशीनों के उन्होंने नाम ले दिए हैं, सबके कच्चे छठे खोल दिए हैं। ये तो अल-कादिर ट्रस्ट के बारे में कह रहे थे कि यूनिवर्सिटी बना दी जनाब, ट्रस्ट बना दिया, उसकी बिल्डिंग बना दी। बिलावल हाउस तो और चीज है ना, बहुत जाती रिहाइशगाह है। यहां तो अल-कादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी बनाई और सीरत नबी पढ़ाने के लिए बनाई, और ये कि जी मलिक रियाज ने ये बनाई है, ये 190 मिलियन पाउंड का केस बना दिया। 190 मिलियन पाउंड में से एक धेला नहीं इमरान खान को आया। वो सारी कहानी खुल रही है, वो एक अलग डिटेल है कि बरतानिया में और मुआहदा हुआ था एनसी का मलिक रियाज फैमिली का कि सुप्रीम कोर्ट में पैसे जाएंगे, वो सारी रकम सुप्रीम कोर्ट में गई, वो सारे पाउंड्स। तो इमरान खान का उससे लेना देना कुछ नहीं था। तो अब अल-कादिर ट्रस्ट आगे बढ़ना है तो कमजोर केस है, फारिग होना है, चाहे अपने जज लगा दें तब भी बात नहीं बनेगी। मुश्किल है, पूरी दुनिया में जागसाई हो रही है। तो उसमें फिर मलिक रियाज साहब की थी कि जी कोई जरूरत बन जाए, किस तरह वो आ जाए, लेकिन अब तो अपील में चला गया है। अब मलिक रियाज की कोई फायदा नहीं, अब नए कोई एविडेंस रिकॉर्ड नहीं हो सकते। मसला यह है कि मलिक रियाज ने नाम ले दिए हैं सबके तंग आकर, और वो पॉडकास्ट रिकॉर्ड हो चुकी, उसकी एक किस्त आने भी वाली थी। 4 किस्तें हैं उसकी, 4 किस्तों में इस तवील पॉडकास्ट को सामने लाना था। पहली किस्त वो आने ही वाली थी कि हुकूमत को पता लग गया, इनके हाथों फूल गए कि सारे पर्दा नशीनों के नाम आ जाएंगे, हम तो बर्बाद हो जाएंगे। तो अब ये ब्लैकमेलिंग कहें या प्रेशर टैक्टिक्स कहें कि मलिक रियाज का फिर नाम लिया जा रहा है, और नैब एक्टिव हो गया है। नैब कह रहा है कि ये तो बड़े गलत कारोबार थे इनके, और ये बड़े गलत तरीके से चलाए जा रहे थे, कब्जा ग्रुप है, यानी दिहाइयों से 25-30 साल से कब्जा ग्रुप चल रहा है। नैब ने कभी कुछ नहीं किया इस तरह से, अब आकर होश आ रहा है। अब रिहायशियों के लिए अलग मसला बना हुआ है कि क्या बनेगा। वो कुछ लोग कह रहे हैं कि जी अब खरीदो फरोख्त नहीं हो सकेगी, और जो रिहायशी उनकी बाद में बारी आएगी। कुछ वकला का ख्याल है नहीं, जो रिहायशी रह रहे हैं इतने सालों से उनको कोई मसला नहीं, क्योंकि उस वक्त गवर्नमेंट साथ थी, सबको पता है, अप्रूवल के साथ वहां पर सारे लोग खरीदो फरोख्त कर रहे थे, वहां रह रहे हैं। तो ये तो नहीं हो सकता कि उनको आप कुछ कर देंगे। हाँ, जो अब आगे खरीदो फरोख्त हो रही है उसके लिए मसाइल हो सकते हैं। अब बहरिया टाउन प्रॉपर्टीज के नाम से, बीटी प्रॉपर्टीज के नाम से दुबई में बड़ी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं मलिक रियाज साहब, बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट। तो नैब कह रहा है, हुकूमत कह रही है, ताताड़ कह रहे हैं जी मलिक रियाज के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं, हम यूएई की हुकूमत से राब्ते में हैं। अच्छा, मलिक रियाज ने कच्ची गोलियां खेली, उनको नहीं पता, और कि वो आप बाहर राब्ते करेंगे, वो किस मुल्क जाएंगे, किस तरह से करेंगे। उन्होंने क्या शाही खानदान की इजाजत के बगैर ही वहां पर ये काम शुरू कर दिया है। उन्होंने एक लंबा चौड़ा ट्वीट भी दाग दिया है एक्स पर मलिक रियाज साहब ने कि ये क्या हो रहा है, मुझे ब्लैकमेल किया जा रहा है, मैं ये नहीं करूंगा, वो नहीं करूंगा, मैं गवाही नहीं दूंगा, ये सब उसके लिए हो रहा है। नई ब्लैकमेलिंग शुरू हो गई है। तो कहा जा रहा है कि दुबई में भी आपने इन्वेस्ट नहीं करना, पाकिस्तानियों ने बहरिया टाउन प्रॉपर्टीज में, हत्ता कि अगर आप लीगल चैनल से भी जाएंगे बैंक से तो मनी लॉन्ड्रिंग तस्वर होगा। अब ये किस कानून के तहत है कुछ पता नहीं। इस पर इफ्तिखार शिराजी साहब डॉन न्यूज के ब्यूरो चीफ है, उन्होंने पूरी वीडियो भी इस पर की है। बाकी खबरें तो हर जगह मौजूद भी हैं।
کون کیا بیان دے رہا ہے، لیکن اصل کہانی میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اب ملک ریاض کا تعلق کس کس سے نہیں رہا؟ ایک دور تھا کہ ڈی ایچ اے میں بھی ملک ریاض صاحب کی مشینری استعمال ہوتی تھی، جو بھی ادارے سے ریٹائر لوگ ہوتے تھے وہ سیدھا ملک ریاض صاحب کی ملازمت کر رہے ہوتے تھے، بیریا ٹاؤن میں جا رہے ہوتے تھے، وہاں جا کر بڑے بڑے ہائی آفیشلز جو ہیں نوکریاں کرتے تھے، یہ سب کچھ ہوتا تھا۔ تو یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ یہ سب ایسے ہی ہوتا چلا گیا، امپائر بلڈ ہو گئی؟ سب کے ساتھ تعلقات، کیا کراچی میں جو بیریا ٹاؤن ملیر کی زمین وہ سندھ حکومت کی مرضی بغیر چلی گئی؟ اور کمال یہ ہے کہ اسی سندھ حکومت کے پاس پھر وہ 190 ملین پاؤنڈ چلے گئے، آدھی رقم چلے گی۔ تو یہ سب ایسے ہی کھیل ہو رہا ہے۔ اصل چیز ہے کہ وہ جو ملک ریاض نے کس کس کو فیور کس طرح سے دی، وہ کہہ رہے ہیں سارے ثبوت موجود ہیں میرے پاس، ایک ایک چیز ہے، تو اس میں سب حمام میں ننگے ہیں، کوئی نہیں ہے کہ جس نے ملک ریاض سے فیور نہ لی ہو۔ یہ سارے جو کرتا دھرتا حکمران ہیں، آج ہیں، بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سب جناب فائدے لے چکے ہیں اور اس کے ثبوت ملک ریاض نے رکھے ہوئے ہیں۔ اس وجہ سے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس پر دباؤ ڈالے، یہ باز آئی، یہ نہ کرے، وہ نہ کرے، ورنہ القادری ٹرسٹ کی کہانی تو ختم ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اور اب کوئی ایویڈنس جو لینی تھی، جو کچھ ہونا تھا وہ اس میں ہو چکا ہے، آگے اپیل میں اب اپنے جج لگا کر کچھ کرنے کی کوشش ہے، باقی اس میں بچا کچھ نہیں ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے، نیب کی طرف سے بلکہ، حکومت ملک ریاض کی حوالگی کے لیے متحدہ عرب امارات سے رابطے میں ہے۔ نیب، یہ دونوں مل کر اب کر رہے ہیں، ملک ریاض کی حوالگی کے لیے نیب اقدامات کر رہا ہے، وزیر اطاعت تارڑ۔ اچھا، اب ان کو خیال ہے جب سارا کیس سارا کچھ ہو چکا ہے، اب یہ ایکٹیو ہوئے ہیں، کوئی تو وجہ ہے، اب تو کیس کچھ نہیں ہو سکتا، اپیل میں جا کر کوئی ملک ریاض کا ایویڈنس نہیں ریکارڈ آپ کر سکتے، جو کیس آپ نے بنانا تھا بنا دیا ہوا ہے، وہ الگ چلے گا۔ اچھا، جو مرکزی ملزم ہے کہ القادری یونیورسٹی جی جس نے بنا کر دی ہے اور زمین جی عطیہ کر دی ہے، سارا کچھ کر دیا ہے ٹرسٹ کو، اس کا کوئی حوالہ نہیں، اس پر کوئی پکڑ دھکڑ نہیں، کچھ نہیں، بس اشتہاری دے کر وہ مٹی جھاڑ دی اور بس ٹھیک ہے جی۔ تو اب وہ مفرور چکے ان کو کر دیا ہے، تو اب آگے بڑھنے کے لیے یہ پریشر وغیرہ ڈالا گیا ہے۔ تو اس میں اب یہ جب مفرور ان کو قرار دیا گیا، اس پر اب وہ غصے میں آ گئے ہیں، اور انہوں نے جو ٹویٹ کیا ملک ریاض نے، وہ میں آپ کے سامنے سارا پڑھ دیتا ہوں، اور نیب کے حوالے سے اور حکومت کے حوالے سے جو بیانات ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ ملک ریاض لکھتے ہیں، میرا کل بھی یہ فیصلہ تھا، آج بھی یہ فیصلہ ہے، چاہے جتنا مرضی ظلم کر لو، ملک ریاض گواہی نہیں دے گا۔ پاکستان میں کاروبار کرنا آسان نہیں، قدم قدم پر رکاوٹوں کے باوجود 40 سال خون پسینہ کر کے اللہ کے فضل سے بیریا ٹاؤن بنایا اور عالمی سطح کی پہلی ہاؤسنگ کا پاکستان میں آغاز ہوا۔ مجھے اللہ نے استقامت دی اور اپنے ممبر سے کیے گئے وعدے وفا کیے، ان گنت رکاوٹوں، سرکاری بلیک میلنگ، بعض اوقات وعدوں کی تکمیل میں تعطل پیدا کیا، لیکن میرے رب نے ہمیشہ مجھے سرخرو کیا، سالوں کی بلیک میلنگ، جعلی مقدمے اور افسران کی لالچ کو عبور کیا، مگر ایک گواہی کی ضد کی وجہ سے بیرون ملک منتقل ہونا پڑا۔ اچھا، گواہی کی ضد، کبھی ان پر پریشر اس طرح کا نہیں آیا، زرداری خاندان کے حوالے سے، شریف خاندان کے حوالے سے، یہ عمران خان کے حوالے سے پریشر آیا، وہ بھی القادری ٹرسٹ پر، یونیورسٹی پر آیا، خیر اس پر یہ ملک چھوڑ کر جی چلے گئے مدتوں سے لوگ۔ اچھا، اور مزے کی بات میں بھول رہا تھا، ان کے بیٹے نے ایڈمٹڈ ہے، شریف خاندان سے پوچھ رہے، ان کے بیٹے نے خریدا ہے نواز شریف کے بیٹے سے ان کا محل، جب یہ پاناما آنے والا تھا اس وقت، کہ بھائی یہ تو تم لے لو نا، یہ ایسی پھر بعد میں مسئلہ نہ ہو، تم خرید لو، اور دگنی قیمت پر لیا، دگنی قیمت پر مارکیٹ سے۔ کیوں؟ کس لیے؟ یہ سب کیا تھا؟ کیا اس کو وائٹ کرنا تھا منی کو کہ جی ہم نے یہ بیچا اور اتنی ہمیں رقم آ گئی، یہ سارا کچھ ہو گیا؟ کیا سارا پیچھے کھیل ہے؟ کیوں ملک ریاض اتنی فیور دے رہے ہیں، ان کے بیٹے خرید رہے ہیں ان سے ڈبل قیمت پر وہاں پر، اور اس کے بعد یہ NCA سارا ایکٹیو ہوتا ہے کہ یہ اتنی رقم کہاں آ جا رہی ہے اور یہ سارا کیس بنتا ہے، یہ اس کے پیچھے، یہ تو سارے تعلق ہی ان سے رہا ہے، زرداری شریف خاندان سے، تو راز ان کے ہیں۔ تو کہتے ہیں مجھے منتقل ہونا پڑا بیرون ملک، مدتوں سے لوگوں کی خواہش تھی کہ پاکستان برانڈ کو ورلڈ کلاس برانڈ بنایا جائے، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کا سبب بنایا۔ دبئی میں BT پراپرٹیز کا آغاز ہوا، دبئی کی ترقی کا راز ہز ہائنس شیخ محمد بن راشد المکتوم کا ویژن اور نیب جیسے ادارے کا نہ ہونا ہے۔ نیب کا آج بے سرپا پریس ریلیز دراصل بلیک میلنگ کا نیا مطالبہ ہے، جس میں وہ کہہ رہے ہیں جی دبئی میں آپ بیریا ٹاؤن میں انویسٹ نہ کریں، نیب کہہ رہا ہے ان کی قبضے ہیں، فلاں زمین فلاں جگہ، یہ سارے قبضے ہیں، یہ ہے وہ ہے۔ اب نیب کو اب یاد آیا ہے اور یہ سارا کچھ انہوں نے نیب نے کیا ہے۔ اچھا، کہتے جی میں ضبط کر رہا ہوں لیکن دل میں ایک طوفان لیے بیٹھا ہوں، اگر یہ بند ٹوٹ گیا تو پھر سب کا بھرم ٹوٹ جائے گا۔ واضح دھمکی ہے، سب کا بھرم ٹوٹ جائے گا، سارے جو بیٹھے ہو نا تم، سب کے راز میرے پاس ہیں، سارے حمام میں ننگے ہیں، سارے فائدے لیتے رہو۔ یہ مت بھولنا کہ پچھلے 25-30 سالوں کے سب راز ثبوتوں کے ساتھ محفوظ ہیں۔ اچھا، پچھلے 25-30 سال اب آپ دیکھ لیجیے، زرداری خاندان، شریف خاندان سب سے زیادہ ان کی حکومتیں رہی ہیں، پھر مشرف دور بھی رہا ہے، اس میں کیانی صاحب کا دور بھی آتا ہے، اس میں
کیانی صاحب کے دور کا تو خاص طور پہ حوالہ آتا ہے، پھر اس کے بعد رحیل شریف صاحب بھی ہیں، پھر ان کا جنرل قمر جاوید باجوہ کو کیسے بھول سکتے ہیں، ان سب کا دور آتا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں جی سب کے رازوں کے ساتھ سارے میرے پاس محفوظ ہیں ثبوت اور سب چیزیں. اللہ کے فضل سے بحریہ ٹاؤن پاکستان کا کام ترین پروجیکٹ بنا، اور اللہ کے کرم سے بی ٹی پراپرٹیز دبئی میں خوب کامیاب ہوگا بحریہ ٹاؤن پراپرٹیز. پھر آگے لکھتے ہیں جی بڑے سرمایہ کار آ رہے ہیں، اس میں کئی ملکوں سے سرمایہ کاری آنا شروع ہو گئی ہے، شفاف نظام ہے، اس کی بڑی تعریف کرتے ہیں. پھر کہتے ہیں میرا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے، ہمیشہ رہے گا. اور پھر آخر میں لکھتے ہیں ملک ریاض نہ تو کسی کے خلاف استعمال ہوگا اور نہ ہی کسی سے بلیک میل ہوگا. انشاءاللہ دبئی پروجیکٹ کامیاب بھی ہوگا اور دبئی سمیت پوری دنیا میں پاکستان کی پہچان بنے گا. وہ اپنی بات پر ڈٹے ہیں. تو یہ اصل میں نے آپ کو بتا دیا بیک گراؤنڈ کہ کیا ہوا ہے، کیونکہ وہ قسط جاری ہونے لگی تھی تو حکومت نے پھر کہا ان کے کرتا دھرتاؤں نے یہ کیا ہونے لگا ہے، اوئے ہوئے ہوئے روکو روکو، سارے بھاگے ہیں. اب تو ملک ریاض صاحب بھی جناب ایک دفعہ کر ہی دیں. اب اگر آپ بار محفوظ ہو گئے ہیں، جو کچھ کیا ہے، وہ کہتے ہیں نا میں فائلوں کو پہیے لگا دیتا ہوں، تو بتا ہی دیں کس نے کیا لیا ہے، کس نے کیا کیا ہے، کبھی تو بتا دیں تاکہ سب کے نام پتہ لگ جائیں. وہ بھی اس چیز کو ٹول کے طور پر استعمال کرتے ہیں. یہاں پر استعمال کیا جاتا ہے کہ اپنے مقصد کے لیے کہ اچھا جی کسی طرح اس کو عمران خان کے خلاف استعمال کر لیں، ڈیسپریشن ہے کوئی کیس ٹھہر نہیں رہا، تو ملک ریاض پھر جو ان کے راز ہیں وہ استعمال کرتے ہیں. ورنہ ان کے تعلقات کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں، ملاقاتیں ہر چیز جو زرداری خاندان اور شریف خاندان کے ساتھ ہیں تو بتا دیں گے. تو ویسے تو بات یہ ہے کہ ملک میں ہمارے ہاں ڈیلوں کا ہی نظام چلتا ہے، اور ورنہ پاناما آ گیا، یہاں پر توشہ خانہ سے کیا کیا لیا گیا ہے، گاڑیاں لے لی، خلاف قانون لے دی. لیکن جب ڈیل ہو جاتی ہے تو پھر یہاں نہ کوئی قانون ہے، نہ عدالتیں ہیں، نہ کچھ ہے. ڈیل کر لو پھر آپ کے لیے سب ٹھیک ہے، جو ڈیل نہیں کرے گا وہ جیل میں رہے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.